بسم الله الرحمن الرحيم. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. سورة البقرة کی آیت نمبر 118 اور 119 میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات کے اندر کہا کہ اسی طرح بے علم لوگوں نے بھی کہا. یہاں بے علم لوگوں سے مراد مشرکین مکہ ہیں، کیونکہ یہود کے بالمقابل، اہل کتاب کے بالمقابل یہ لوگ بے علم ہی تھے. ان کے بالمقابل جو ہے، جو بنو اسرائیلی تھے، وہ علم والے تھے، گرچہ علم کو چھپاتے تھے، سب کچھ جان بوجھ کر کے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول نہیں مانتے تھے، لیکن ان کو علم تھا، ان کو پتا تھا، کیونکہ وہ آسمانی کتابیں پڑھتے تھے. تو اللہ رب العالمین نے یہاں مشرکین مکہ کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ اسی طرح بے علم لوگوں نے بھی کہا کہ خود اللہ تعالی ہم سے باتیں کیوں نہیں کرتا. یعنی ہم اے نبی آپ کو رسول نبی اسی وقت مانیں گے جب اللہ تعالی خود آ کر کے بولے ہم سے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، تبھی ہم مانیں گے. خود اللہ تعالی ہم سے باتیں کیوں نہیں کرتا؟ یہ ہمارے پاس کوئی نشانی کیوں نہیں آتی؟ ہمارے پاس کوئی بات آئے تب ہم مانیں گے، اللہ تعالی ہم سے آ کر کے بولے تب ہم مانیں گے. اسی طرح ایسی ہی بات ان کے اگلوں نے بھی کہی تھی، یعنی کوئی نئی بات یہ لوگ نہیں کہہ رہے، پیچھے بھی ایسا ہوا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے میں ہم نے پڑھا ہے، یہی سورۃ البقرہ کے اندر ہی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام 70 لوگوں کو لے کر کے طور پہاڑ پر گئے، یہ یقین دلانے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے بات کرتا ہے، اور تورات جو کتاب اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی کتاب ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام گئے 70 بڑے بڑے لوگوں کو لے کر، جو قوم کے پڑھے لکھے اچھے سمجھدار لوگ تھے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بات کی، ان لوگوں کو بات سنائی بھی دی، لیکن پھر یہ لوگ کہنے لگے کہ نہیں، ہم ایسا نہیں مانیں گے، اللہ تعالیٰ ہم سے بھی بات کرے تب مانیں گے، ہم سے بھی بات کرے اللہ رب العالمین تب مانیں گے. اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو مار دیا، ان کے اوپر موت واقع کر دی. پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی، اللہ تعالیٰ اب یہی لوگ ختم اگر ہو گئے اور میں اکیلے گیا قوم کے پاس تو یہ لوگ کہیں گے کہ میں ہی مار دیا ہوں، اس لیے جو ہے اللہ رب العالمین ان کو بخش دے. اللہ رب العالمین نے ان کو دوبارہ زندہ کیا، اور اس طرح زندہ کیا کہ ایک جب زندہ ہو رہا تھا تو دیکھ بھی رہا تھا دوسرے والے کو کہ ہاں یہ بھی زندہ ہو رہا ہے. پیچھے جو ہے سورۃ البقرہ کے اندر ہی یہ آیتیں گزر چکی ہیں، یہ واقعہ گزر چکا ہے بالتفصیل. کہنے کا مطلب کیا، میں اس لیے یہاں پر بتایا آپ لوگوں کو کہ اللہ رب العالمین نے کہا کہ مشرکین مکہ نے جو یہ خواہش کی اور یہ مطالبہ کیا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے آ کر کے بولے تب مانیں گے، یا ہمارے اوپر کچھ نازل کرے تب ہم مانیں گے، تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اسی طرح ایسی ہی بات ان کے اگلوں نے بھی کہی ہے، پچھلی قوموں نے بھی ایسی باتوں کا تذکرہ کیا ہے. ان کے اور ان کے دل جو ہے یکساں ہو گئے، جیسا وہ لوگ بول رہے تھے ایسا مشرکین مکہ بھی بول رہے ہیں. ہم نے تو یقین والوں کے لیے نشانیاں بیان کر دی. اللہ رب العالمین نے کہا جہاں تک یقین کرنے والے ہیں، سچ مچ جو جاننے والے ہیں، ان کو سمجھنے کے لیے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، ہم نے نشانیاں آپ کو دے دی ہیں. یہ خود قرآن مجید بہت بڑی نشانی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کالج میں، یونیورسٹی میں، کسی استاذ کے پاس نہیں گئے. مشرکین مکہ اچھی طرح جانتے، 40 سال کی پوری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان لوگوں کے سامنے تھی. 40 سال کی زندگی، شب و روز کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گزارے سب جانتے تھے مکہ کے لوگ، یہاں تک کہ اتنے اچھے طریقے سے جانتے تھے وہ لوگ کہ وہ لوگ کہتے تھے کہ بھئی آپ صادق ہیں، آپ امین ہیں. پھر جب قرآن مجید کا نزول شروع ہوا تو کہنے لگے نہیں یہ جھوٹے ہیں، ہر دھرمی ان کی، نہیں مانیں گے تو نہیں مانیں گے.
اور نہ ان کے دل گواہی دیتے تھے کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، آپ جھوٹ بولتے ہی نہیں ہیں، اور لوگ پہلے بھی کہتے تھے آپ صادق ہیں، امین ہیں۔ سیرت کے اندر الحمدللہ ہم لوگ سن ہی رہے ہیں، دیکھ ہی رہے ہیں، ہے نا، کہ کس طریقے سے نبی بنائے جانے سے پہلے وہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو اہمیت دیتے تھے، مگر نبی بنائے جانے کے بعد ابھی حالت کیا ہوگی وہ آگے سامنے آئے گی ہی بات، انکار کر دیے۔ بہرحال کہنے کا مطلب کیا عزیزان گرامی، کہ اللہ رب العالمین نے کہا ہم نے تو یقین والوں کے لیے نشانیاں بیان کر دی ہیں، جو یقین کرنا چاہتے ہیں، جو واقعی میں ایمان کی طرف قدم بڑھانا چاہتے ہیں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں کہ نہیں ہیں، ان کو یقین دلانے کے لیے تو ہم نے نشانے بیان کر دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے ہوئے قوموں کے حالات بیان کرتے، قرآن مجید کی آیتیں پیش کرتے، ظاہر سی بات ہے یہ کوئی بھی شخص اپنی طرف سے بیان نہیں کر سکتا ہے، کیسے بیان کر سکتا ہے؟ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ اور دیگر واقعات ہو، بڑے بڑے جو ساری چیزیں ہیں جو قرآن مجید کے اندر ذکر کی گئی ہیں، کیسے کوئی بیان کر سکتا ہے؟ کیا اس وقت تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ساری باتیں ہو رہی تھیں؟ نہیں ہو رہی تھیں۔ یہ واقعات کا بیان کیا جانا، یہ قرآن مجید کا نزول، پھر ابو جہل نے مطالبہ کیا چاند کے دو ٹکڑے کر دو تب ایمان لے آؤں گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا چاند کے دو ٹکڑے ہوئے، بڑا مشہور واقعہ ہے، پھر بھی ابو جہل اسلام قبول نہیں کیا۔ تو کیا یہ نشانیاں جو اللہ رب العالمین نے دکھائیں، یہ نشانیاں کیا کم تھیں ایمان لانے کے لیے؟ کوئی آدمی ایمان لانا چاہے تو تھوڑی سی نشانی ہی اس کے لیے کافی ہے، اس کے دل کو بدلنے والی ہے۔ بہرحال آگے آیت نمبر 119 کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ، اے نبی ہم نے آپ کو حق کے ساتھ خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، خوشخبری دینے والا بھی بنا کر بھیجا ہے اور ڈرانے والا بھی بنا کر بھیجا ہے۔ خوشخبری دینے والے سے مراد کیا ہے؟ خوشخبری دینے والا مطلب جو آدمی اچھا کام کرے گا، نیک کام کرے گا، اچھا کام کرے گا، اس کے واسطے خوشخبری ہے جنت کی، کہ جنت کے اندر اس کو ایسی ایسی نعمتیں ملیں گی، ایسا ایسا انعام ملے گا، وہ چیزیں اس کو وہاں پر ملیں گی جس کے بارے میں عقل نے کبھی سوچا نہ ہو، دماغ نے کبھی وہاں تک راستہ نہ طے کیا ہو، وہ انعامات اس کو دیے جائیں گے۔ اور نذیر ڈرانے والا اس حساب سے کہ آدمی اگر برا کام کرے گا، گندا کام کرے گا، رب پر ایمان نہیں لائے گا، اے نبی آپ پر ایمان نہیں لائے گا، اور کفر کی حالت میں اس کی موت ہو جائے گی یا گندگی کی حالت میں اس کی موت واقع ہو جائے گی تو پھر اس لیے سخت جہنم کا عذاب ہے، یہ بھی آپ بتا دیجئے۔ چنانچہ ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ قرآن مجید کے نزول سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات سے ہمیں پتہ ہے کہ اچھا کام کریں گے تو جنت، جو اللہ تعالیٰ کا انعام اور خوشخبری ہے، اور برا کرم کریں گے تو دوزخ، جو اللہ رب العالمین کا عذاب ہے۔ اور جنت میں جانے کے لیے کیا کیا کرنا چاہیے وہ بھی بتا دیا گیا ہے، اور جہنم میں کس وجہ سے جائیں گے وہ بھی بتا دیا گیا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ ہم نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا۔ اور ہاں یہ بھی جان لیجیے، جہنمیوں کے بارے میں آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا، اے نبی آپ سے یہ مت نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ لوگ جہنم میں کیوں گئے، آپ کا کام ہے حق بات جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے آپ اس کو پہنچا دیجئے، قبول کر رہے ہیں تو جنت میں جائیں گے، نہیں قبول کریں گے تو دوزخ کے اندر جائیں گے۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آپ سے یہ نہیں پوچھے گا اے نبی کہ بھائی یہ لوگ کیوں جہنم میں جا رہے ہیں، آپ نے کیا صحیح طریقے سے پہنچایا نہیں، کیوں اچھے طریقے سے سمجھانا چاہیے تھا، کیوں نہیں مانے یہ لوگ، آخر کیوں آج یہ لوگ فیل ہو گئے، اللہ تعالیٰ ایسا سوال آپ سے نہیں کرے گا۔ آپ کی ڈیوٹی دنیا کے اندر جو ہے وہ آپ کر گزریے، باقی اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ان تمام باتوں کا سمجھنے والا بنائے، اللہ رب العالمین اچھے اعمال کرنے والا بنائے، ہر برے کام سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے۔